مرشد زمان ہے. میں حضر اٹک سے تعلق رہتا ہوں. میں ہانگ کانگ میں رہتا ہوں. میری جاب بائک پر تھی. لمبے عرصہ تک بائک پر جاب کرنے کی وجہ سے میرے موروں میں تھوڑا مسئلہ ہو گیا. کافی عرصے سے تکلیف تھی. میں نے اپنے طرف سے ایکسرسائز کی کوشش کی لیکن نہیں ہو سکا. میں نے اور ڈاکٹر سے مشورہ کیا تو انہوں نے سرجیکل کا مشورہ دیا لیکن میں اس طرف نہیں جانا چاہتا تھا. پھر عامر شہزاد صاحب کا پتہ چلا. میں ان کے پاس آیا. ان کی ٹریٹمنٹ 3 دن میں آیا. 3 دن میں انہوں نے میری ٹریٹمنٹ 6 سیشن کیے. مجھے ماشاءاللہ کافی افاقہ ہے. میں بہتر محسوس کر رہا ہوں. تو آپ لوگوں کو کسی کو بھی موروں کا مسئلہ ہو یا ریڑھ کی ہڈی کا کچھ مسئلہ ہو تو ماشاءاللہ عامر شہزاد صاحب بہت اچھا ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. نہ اس میں دوائی کی ضرورت ہوتی ہے نہ کچھ سرجیکل کی. تو آپ ان سے رابطہ کریں. آپ کو بھی انشاءاللہ بہت افاقہ ہوگا.